جی عزیز بہن بھائیو دوستو ساتھیو، کرسمس کی خوشیاں آپ کو مبارک ہوں، اور ہم اس موقع پر نیا گیت گا رہے ہیں، یسو عجیب بنا وہ غریب۔ تو مرادہ کیجئے اور آپ بھی برکت پائیے۔ امید کرتے ہیں یہ گیت آپ کے لیے برکت کا باعث ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔